العالمین دبیر و ذاکرین ذات اعلی بیت جناب ذاکر نبینا شمسین بیئے افلاو رکھتا مرتب صلی اللہ صلاة وسلام على اشرف الانبياء والمرسلين
ਉੱਪਰ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਅਸਰ ਪਿਆ ਸਾਰੇ ਦੇਖ ਲਓ। ਵਾਹ ਵਾਹ।
Thank you.
شیرت کر لگا کوئی تو اے نبی نہ
شور پر بسم اللہ صاحب کو اٹھا ہے مہدی پھر شیر پڑھو جی میں پھر پڑھنا پاول جا کے شیر میں پھر پڑھ تو اٹھا بھی پروگرام میں پھر پڑھا اتنا تھا پروگرام میں پوری طاقت کا باد بلند کر کے ہے کس طرح اس بال میں نے ذہن چ پاؤں کہ ابو طالب کس شخصیت کا